السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فارماسسٹ نمبر ون کے معزز دوستوں، فارمیسی کی دنیا میں خوش آمدید۔ آج ہم جس میڈیسن کی بات کریں گے وہ ہے نیروبیان۔ جی، نیروبیان ٹیبلیٹ۔ نیروبیان جو ہے ٹیبلیٹ فارم میں بھی اویلیبل ہے مارکیٹ میں، اور انجیکشن فارم میں بھی اویلیبل ہے، مگر آج ہم ڈسکس کریں گے نیروبیان ٹیبلیٹ کو کہ نیروبیان ٹیبلیٹ کیا ہوتی ہیں، ان میں کون سا فارمولہ ہے، اس میں کون سا سالٹ ہے، اور اس کے یوزز کیا ہیں، اس کے سائڈ افیکٹس کیا ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے کہ نیروبیان جو ہے یہ ایک ملٹی وائٹامن انجیکشن ہے، اور یہ 3 ml کی پیکنگ میں ہوتا ہے۔ اس میں 100 mg وائٹامن B1، 100 mg وائٹامن B6 اینڈ 1000 μg وائٹامن B12 ہوتا ہے۔ تو انجیکشن نیروبیان یہ غالباً ایک ایسا انجیکشن ہے، ویل نون انجیکشن ہے، جو کہ پاکستان میں ہر چھوٹا بڑا اس کے نام سے واقف ہے، کیونکہ پاکستان میں لوگ دھڑا دھڑ اس کو استعمال کرتے ہیں، خون کی کمی کے لیے اس کو یوز کیا جاتا ہے۔ اور اس کا جو سب سے بڑا وہ ہے نیورولوجیکل جو ڈس آرڈر ہوتے ہیں، نیرو کے جو مسائل ہوتے ہیں، ہاتھ پیروں کو جو سن ہونا ہوتا ہے، کمر میں جو درد ہے، یا ہارپیز زوسٹر جو ہوتا ہے اس میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو سیویئر کیسز میں جب تک بیماری ختم نہ ہو اس کا ایک انجیکشن لگایا جا سکتا ہے، جبکہ مائلڈ کیسز میں ایک انجیکشن کو ہفتے میں دو سے تین بار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو اب بات کریں گے کہ یار اس میں کیا ہے۔ وٹامن بی جو ہے یہ پروڈیوسنگ انرجی فار نیوران۔ وٹامن بی جو ہے اسے تھایامین بھی کہا جاتا ہے، اور یہ نیوران کے لیے انرجی پروڈیوس کرتا ہے۔ اس طرح وٹامن B6 جو ہے اس کو پائروڈکسن بھی کہا جاتا ہے، جو کہ بلڈ گلوکوز لیول کو نارمل رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ اس کا ایک بہت میجر رول ہے ریڈ بلڈ سیلز کو بنانے میں، ان کو سیٹ رکھنے میں۔ اس کے علاوہ وائٹامن B12 ہے، جس کو میتھیکوبال بھی کہا جاتا ہے، یہ مسلز کریمپس میں یوز ہوتا ہے، کام کرتا ہے خون کی کمی میں، اور اس کے علاوہ یہ میٹابولزم کو فاسٹ کرتا ہے، میٹابولزم کے جو پروسیز ہوتے ہیں ان میں ہیلپ کرتا ہے، اور خون کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ اچھا، یہ جو وائٹامن بی کا جتنا بھی گروپ ہے، جس کو وائٹامن بی کمپلیکس کہتے ہیں، یہ واٹر سولیبل وہ ہوتا ہے، وائٹامنز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ گیسٹرک پرابلم میں بھی اس کو یوز کیا جاتا ہے، کیونکہ جب جو وہ ہے جب فوڈ لی جاتی ہے، جب وہ صحیح طرح سے ڈائجسٹ نہ ہو رہی ہو، تو گیسٹرک پرابلم جو ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے کمزوری ہوتی ہے، انیمیا ہوتا ہے، نیرو مسکولر پین ہوتا ہے، ابڈامینل پین، تو اس میں اس کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ اور ہاں، حاملہ خواتین، پریگننٹ وومن بھی اس کو لگوا سکتی ہیں۔ اچھا، اگر کسی کو تھکاوٹ ہے، کمزوری ہے، اچانک وزن کم ہو رہا ہے، ہاتھ پیر سن ہو رہے ہیں، ہر وقت پریشانی رہتی ہو، سر میں درد رہتا ہو، بار بار چیزیں بھول جاتی ہوں، دل گھبراتا ہو، سکن کی پرابلمز ہو، بال گرتے ہوں، یا جگر کی بیماری ہو، تو اس صورت میں بھی وائٹامن بی کمپلیکس کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ اب بات کریں گے اس کے سائڈ افیکٹس کی۔ تو اس کے سائڈ افیکٹس کوئی خاص نہیں ہوتے، مگر ابڈامینل پین، ہیڈ ایک، وومیٹنگ وغیرہ ہو سکتی ہے، مگر بہت سارے لوگوں میں اس کے کوئی بھی سائڈ افیکٹس نظر نہیں آتے۔ اگر امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔